ایک غزل کے چند اشعار کہ روح بے چین کسی کی خس و خاشاک میں ہے، روح بے چین کسی کی خس و خاشاک میں ہے، کس کا حق صاحب ثروت تیری املاک میں ہے، کس کا حق صاحب ثروت تیری املاک میں ہے، بات کرنے کا بھی ہوتا ہے سلیقہ اے دوست، بات کرنے کا بھی ہوتا ہے سلیقہ اے دوست، خدشے جرم یہاں لہجے بے باک میں ہے، خدشے جرم یہاں لہجے بے باک میں ہے، اے میری فاقہ زدہ آنکھو اتارو اس کو، اے میری فاقہ زدہ آنکھو اتارو اس کو، خواب تعبیر سے وابستہ جو افلاک میں ہے، خواب تعبیر سے وابستہ جو افلاک میں ہے، دعوے اہل خرد فہم و فراست تو بجا، دعوے اہل خرد فہم و فراست تو بجا، بے شعوری بھی بہت صاحب ادراک میں ہے، بے شعوری بھی بہت صاحب ادراک میں ہے، وقت کے ساتھ اتر جاتی ہے یہ دھیان میں رکھ، وقت کے ساتھ اتر جاتی ہے یہ دھیان میں رکھ، تیری توقیر فقط ایک ہی پوشاک میں ہے، تیری توقیر فقط ایک ہی پوشاک میں ہے۔ اور ایک نعتیہ شعر، فلسفے سارے نظریات ہیں وقتی لیکن، فلسفے سارے نظریات ہیں وقتی لیکن، جوئے افکار رواں سید لولاک میں ہے، جوئے افکار رواں سید لولاک میں ہے، روح بے چین کسی کی خس و خاشاک میں ہے، کس کا حق صاحب ثروت تیری املاک میں ہے۔